बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। अफगानिस्तान की सूरत हाल पर वज़ीर आज़म इमरान खान और आलमी रहनुमाओं के दरमियान राब्ते। भारतीय तैयारे को अफगानिस्तान में दाखिल होना महंगा पड़ गया। तालिबान की वार्निंग के बाद पायलट को तैयारा वापस मोड़ना पड़ा। किसी भी ब्लॉक का हिस्सा नहीं, पाकिस्तान रूस चीन के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं, ज़बीउल्लाह मुजाहिद। अमेरिकी फौज जहां जाती है बेअमनी और तबाहशुदा घर छोड़ जाती है। अफगान जंग में बदतरीन नाकामी पर चीन की अमेरिका पर शदीद तनकीद। अफगानिस्तान से इनखला के लिए नेटो ममालिक का मजीद तैयारे भेजने का फैसला। अमेरिका ने तालिबान हुकूमत के साथ काम करने का अंदिया दे दिया। बरतानिया का 20,000 अफगान महाजरीन को आबाद करने का ऐलान। पाकिस्तान जदीद तरीन 4G स्मार्टफोन बरामद करने वाला मुल्क बन गया। मुत्तहिदा अरब अमारात पहला खरीदार। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज़ को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी। अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। अफगानिस्तान में तालिबान की फतह के बाद वज़ीर आज़म इमरान खान को दुनिया भर से फ़ोन पर फ़ोन आने लगे। वज़ीर आज़म इमरान खान को पहले बरतानिया के वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने फ़ोन किया। गुफ्तगू करते हुए बोरिस जॉनसन का कहना था कि अफगानिस्तान की नई हुकूमत को तस्लीम करने का फैसला यकतरफा नहीं होना चाहिए। ये फैसला अफगानिस्तान में इंसानी हकूक़ की सूरत हाल को मद्देनज़र रखकर किया जाना चाहिए। वज़ीर आज़म इमरान खान ने बोरिस जॉनसन से पाकिस्तान का नाम बरतानवी रेड लिस्ट से निकालने का मुतालबा किया। दूसरी जानिब जर्मन चांसलर एंजेला मर्केल ने भी वज़ीर आज़म इमरान खान को फ़ोन किया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने खित्ते में अमन के लिए मुस्तहकम अफगानिस्तान की ज़रूरत पर जोर दिया। इससे पहले वज़ीर आज़म इमरान खान से तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने भी टेलीफोनिक बातचीत की थी। दोनों रहनुमाओं के दरमियान अफगान सूरत हाल पर राब्ते जारी रखने पर इत्तफाक किया गया था। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अफगानिस्तान की फ़ज़ाई हदूद की बंदिश के बाद भारतीय तैयारे को अफगानिस्तान में दाखिल होना महंगा पड़ गया। तालिबान की वार्निंग के बाद पायलट को तैयारा वापस मोड़ना पड़ा। भारतीय तैयारा तवील सफ़र तय करते हुए बरास्ता पाकिस्तान नई दिल्ली रवाना हो गया। तफसीलात के मुताबिक काबुल पर तालिबान के कंट्रोल के बायस अफगानिस्तान की फ़ज़ाई हदूद अचानक बंद किए जाने के बाद भारतीय दारुल हुकूमत नई दिल्ली जाने वाले 2 तैयारे लाइल्मी में अफगान फ़ज़ाई हदूद में दाखिल हो गए। एविएशन ज़राए के मुताबिक पीर 16 अगस्त की सुबह जब अफगानिस्तान के हामिद करज़ई इंटरनेशनल एयरपोर्ट काबुल पर बड़ी तादाद में गैर मुल्की मुसाफिरों और अफगान शहरियों के आने पर अचानक भगदड़ मचना शुरू हो गई थी तो सूरत हाल कंट्रोल से बाहर हो गई। अफगान हुकाम ने फौरी तौर पर काबुल एयरपोर्ट को कमर्शियल परवाज़ों की आमदोरफ्त के लिए बंद कर दिया और अफगानिस्तान की फ़ज़ाई हदूद बंद कर दी थी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अफगान तालिबान की अस्करी विंग के तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद का कहना है कि पाकिस्तान रूस और चीन के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं। हम किसी ब्लॉक का हिस्सा नहीं। हमारी पहली तरजीह अफगानिस्तान है। मुल्क की मैशियत और लोगों के रोजगार में बेहतरी लाएंगे। अफगानिस्तान में मंशियात को तलफ कर देंगे। उन्होंने काबुल पहुंचने पर पहली बज़ाब्ता प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है कि सब गवाह हैं, अफगानिस्तान को 20 साल तवील जंग के बाद आज़ाद करा लिया गया है। सख्त मुज़ाहमत के बाद काबज़ीन को अफगानिस्तान से निकाला। अफगान सरजमीन दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल नहीं करने देंगे। आज़ादी हर कौम का बुनियादी हक है। अफगानिस्तान को आज़ाद कराना हमारी नहीं पूरी कौम की फतह है। तालिबान नहीं चाहते अफगानिस्तान में जंग जारी रहे। हमने 20 साल जदोजहद की। आज अफगानिस्तान को बड़े चैलेंजेस का सामना है। उन्होंने मजीद कहा है कि अमारात इस्लामिया अफगानिस्तान आज से किसी के साथ दुश्मनी नहीं रखेगी। सबको तसल्ली देते हैं कि किसी को नुकसान नहीं पहुंचाया जाएगा। अब तमाम सफारत खानों की हिफाजत हमारी जिम्मेदारी है। अफगानिस्तान में तमाम गैर मुल्कियों को बाइज्जत तौर पर रहने का हक है। सफारत खानों को मुकम्मल सिक्योरिटी
فراہم کریں گے۔ غیر ملکیوں کو اگر تحفظات ہیں تو آگاہ کریں، ان کے تحفظات کی تلافی کریں گے۔ اسلامی اصولوں کے مطابق خواتین کو کام کرنے کی اجازت ہوگی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، امریکی فوج جہاں جاتی ہے بے امنی اور تباہ شدہ گھر چھوڑ کر جاتی ہے۔ افغان جنگ میں بدترین ناکامی پر چین کی امریکہ پر شدید تنقید۔ چین کی جانب سے امریکہ کو انسانی حقوق کے نام پر دوسروں کے معاملات میں مداخلت نہ کرنے کا مشورہ۔ تفصیلات کے مطابق چین نے امریکہ پر کڑی تنقید کرتے ہوئے کہا ہے کہ امریکی فوج جہاں جاتی ہے بے امنی اور تباہ شدہ گھر چھوڑ کر جاتی ہے۔ امریکہ کو جمہوریت اور انسانی حقوق کے نام پر دوسروں کے معاملات میں مداخلت کرنا چھوڑ دینا چاہیے۔ چینی وزارت خارجہ کی ترجمان نے میڈیا بریفنگ کے دوران امریکہ پر سخت تنقید کی اور کہا ہے کہ امریکہ کی طاقت تعمیری نہیں، تباہی ہے۔ امریکی فوج جہاں جاتی ہے بے امنی اور تباہ شدہ گھر چھوڑ کر جاتی ہے۔ ترجمان کا مزید کہنا تھا کہ 20 سال قبل امریکہ نے انسداد دہشت گردی کے نام پر افغان جنگ شروع کی۔ کیا امریکہ جیت گیا؟ افغانستان میں دہشت گرد تنظیموں کی تعداد 1 سے بڑھ کر 20 سے زائد ہو گئی۔ اس کے علاوہ وہاں ہنگامہ آرائی، تقسیم، بچھڑے ہوئے خاندان اور اموات پیچھے رہ گئیں۔ ترجمان چینی وزارت خارجہ کا مزید کہنا تھا کہ حقائق نے ایک بار پھر ثابت کر دیا کہ فوجی مداخلت اور طاقت کی سیاست کا کوئی فائدہ نہیں اور وہ ناکام ہو جاتے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، افغانستان سے انخلاء کے لیے نیٹو ممالک کا مزید طیارے بھیجنے کا فیصلہ۔ تفصیلات کے مطابق نیٹو نے افغانستان سے انخلاء کے لیے مزید طیارے بھیجنے کا اعلان کیا ہے۔ اس حوالے سے نیٹو سیکرٹری جنرل اسٹولنبرگ نے کہا ہے کہ غیر ملکیوں کو افغانستان سے نکالنے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ افغانستان میں پھنسے غیر ملکیوں کی واپسی پہلی ترجیح ہے۔ طالبان افغانستان چھوڑنے کے خواہشمند افراد کی مدد کریں۔ انہوں نے کہا ہے کہ افغانستان میں ہمیشہ رہنا کبھی منصوبے کا حصہ نہیں تھا، لیکن افغانستان میں سیاسی اور فوجی ڈھانچہ جتنی تیزی سے ختم ہوا اس کی توقع کسی کو بھی نہیں تھی۔ فوجی قیادت طالبان کے ساتھ کھڑے ہونے میں ناکام رہی، لیکن اب نئی قیادت یقینی بنائے کہ افغانستان میں دہشت گرد دوبارہ اکٹھے نہ ہوں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، ترجمان امریکی دفتر خارجہ نیڈ پرائس نے طالبان کے ساتھ کام کرنے کا عندیہ دیتے ہوئے کہا ہے کہ یہ سب ان کی جانب سے اٹھائے گئے اقدامات پر منحصر ہے۔ بنیادی حقوق کا تحفظ کرنے والی افغان حکومت کے ساتھ کام کیا جا سکتا ہے۔ یہ بات انہوں نے میڈیا کو بریفنگ دیتے ہوئے کیا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ افغانستان میں ایسی حکومت کے ساتھ کام کیا جا سکتا ہے جو اپنے بنیادی حقوق کا تحفظ کر سکے۔ اس موقع پر ایک صحافی نے ان سے سوال کیا کہ اشرف غنی کو افغانستان کا صدر سمجھتے ہیں؟ نیڈ پرائس نے اس کا کوئی جواب نہیں دیا اور سوال گول کر گئے۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ نیڈ پرائس کا کہنا تھا کہ طالبان شدت پسند تحریکوں سے دور رہیں اور خواتین کے حقوق کا تحفظ کریں۔ نیڈ پرائس کا کہنا تھا کہ اقتدار کی باضابطہ منتقلی تاحال نہیں ہوئی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، برطانیہ نے 20,000 افغان مہاجرین کو آباد کرنے کا اعلان کر دیا۔ غیر ملکی خبررساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن کا کہنا ہے کہ اسکیم کے تحت پہلے سال 5,000 شہریوں کو ملک میں رہنے کا حق دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا ہے کہ برطانیہ میں رہائش کے لیے خواتین کو ترجیح دی جائے گی۔ اس کے علاوہ ان لوگوں کو ترجیح دی جائے گی جنہیں افغانستان میں سب سے زیادہ خطرات ہیں اور انہیں غیر معینہ مدت تک برطانیہ میں قیام کا موقع دیا جائے گا۔ افغانستان کی صورتحال پر غور کے لیے برطانوی پارلیمنٹ کا اجلاس طلب کر لیا گیا۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں، پاکستان کے لیے اچھی خبر۔ پاکستان میں دنیا کی بڑی اسمارٹ فون ساز کمپنیوں کے مینوفیکچرنگ پلانٹ لگنے کے بعد سب سے اہم پیش رفت، پاکستان جدید ترین 4G اسمارٹ فون برآمد کرنے والے ممالک میں شامل ہو گیا۔ متحدہ عرب امارات نے موبائل فونز کی پہلی کھیپ خرید لی۔ تفصیلات کے مطابق نوئی ٹیلی کام نے دیگر ممالک کے لیے اسمارٹ فون کی برآمد کا آغاز کر دیا۔ 4G اسمارٹ فون کی پہلی کھیپ مینوفیکچرڈ ان پاکستان ٹیگ کے ساتھ متحدہ عرب امارات کو برآمد کی گئی ہے۔ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی PTA کی جانب سے جاری کردہ اجازت نامے کے تحت
انوئی ٹیلی کام نے دیگر ممالک کے لیے اسمارٹ فونز کی برآمد کا آغاز کر دیا۔ جی تو ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔